या रहीमु या करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व बारिक व सल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन निदा नसीम काज़मी के साथ। प्रोग्राम का बुनियादी मकसद है सिनफ़े नाज़ुक को इस्लाम के बुनियादी तसव्वुरात से और जो शरीयत मुतहरा हमारे लिए अहकामात रखती है उनसे आगाह करना है। जनाब, आज का जो प्रोग्राम है वो गुज़िश्ता से पेवस्ता है और हम बात कर रहे हैं रसूमात के ताल्लुक़ से और अहकाम जनाइज़ या अहकाम ताज़ियत, अहकाम तदफ़ीन हमने कल के प्रोग्राम में डिस्कस किए। जनाजे के ताल्लुक़ से क्या शरीयत मुतहरा हमारे लिए अहकामात रखती है। हमने कल बात की कि यकीनन गम की जो कैफ़ियत है, हुज़्न की, मलाल की, दुख की जो कैफ़ियत है वो हर एक पे कभी ना कभी ज़रूर तारी होती है, और मौत जो है वो अटल है, सबको आनी है। एक वक्त है जो मुकर्रर कर दिया गया है, फिक्स्ड टाइम है, तो उस पे आपको उस गम का या मौत का सामना करना है। लेकिन इस्लाम जनाब इस मौके पे भी बड़े बैलेंस्ड, बड़े मुतवाज़िन अहकामात हमारे लिए रखता है। और हमने कल जो इस हवाले से बात की वो ये की कि अफजल है कि अपने प्यारों को अपने हाथों से गुस्ल दिया जाए, यानी जो आपके आइज़ा हैं, जो अक़रबा हैं, वो अपने हाथों से, यानी अगर बेटा अपने वालिद को ख़ुद गुस्ल दे तो ये ज़्यादा अफजल होगा। लेकिन अगर नहीं आता है तो फिर अगर कोई गस्साल आता है तो मुफ्ती साहब ने ऐसे बताया कि वो उन्हें जो है वो बता दे कि जनाब तुम्हें इस तरह ये तमाम जो है वो स्टेप्स करने हैं, और फिर गुस्ल दिया जाए। गुस्ल का तरीका वही है कि उसके जो है पहले उसे गुस्ल वज़ू कराया जाएगा, और अगर बेहतर है कि नीम गर्म पानी हो उसको बेरी के पत्तों में जो है वो जोश दे दिया जाए, और फिर 3 मरतबा कम अज़ कम और फिर तादाद में ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उसके जिस्म पे पानी बहाया जाए। ये तरीक़ा सुन्नत है। फिर ये कि जो ख़वातीन अय्याम की हालत में हैं वो भी जो है वो उनके पास जा सकती हैं। ये जो गलत तसव्वुरात हैं कि बिल्कुल ऐसी ख़वातीन मैयत के पास नहीं जा सकती, तो ऐसा नहीं है। मैयत के पास ज़िक्र अस्कार किए जा सकते हैं, और जो ख़वातीन उनसे दूर कर रही होती हैं कि इनके पास से हट जाओ, बच्चे डर रहे होते हैं, तो जनाब ये सब पे वक्त आना है, ऐसे मामलात भी नहीं करने। मैयत के वरसा को सब्र की तलक़ीन कीजिए, और इसाले सवाब की नीयत से खाना जो भेजा जाता है ये भी एक मुस्तहब अमल है। हदीस के अल्फाज हैं, मफ़हूम अर्ज़ किया कि मग़फ़िरत को वाजिब कर देने वाले अमाल में से जो 2 अमाल हैं वो ये है कि भूखों को खाना खिलाइए और किसी मुसलमान के दिल में खुशी दाखिल कर दीजिए। आज हम बात करेंगे इसी गम से जुड़ी कैफियत पे, इसके अहकामात पे। ख़वातीन अब गम की हालत में है, अपना प्यारा कोई दूर हो गया है तो उसको देखने, यानी उसकी कब्र के लिए जो ज़ियारत क़ुबूर है उस ताल्लुक़ से क्या शरई अहकामात हैं, कब्रिस्तान जा सकती हैं या नहीं जा सकती, इद्दत के क्या शरई अहकामात हैं। जानिए हमारे साथ जो आलिमात आज यहाँ मौजूद हैं वो इस ताल्लुक़ से हम सब की रहनुमाई फरमाएंगी। मेरी पहली मेहमान स्कॉलर माशाअल्लाह मुकम्मल और जामे गुफ्तगू फरमाती हैं, आलिमा सफ़ा फ़ातिमा को सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हो? अल्लाह का बड़ा। हमारी जो दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं माशाअल्लाह आप भी बहुत पुरअसर गुफ्तगू फरमाती हैं, आलिमा डॉक्टर फ़रज़ाना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं मैयत के अहकामात या मैयत की जो रसूमात होती हैं उस ताल्लुक़ से। अब अगर एक औरत का शौहर उससे दूर हो गया है तो फिर इद्दत के जो अहकामात उस पर लागू होते हैं, जो शरीयत उस पर लाजिम करती है, उस ताल्लुक़ से बात होगी। लेकिन अब यकीनन कोई प्यारा चला गया है
تو قبرستان جانے کا بھی دل بھی کرتا ہے، پھر مقام عبرت بھی ہے۔ کیا شریعت مطلق حکم یہ لگاتی ہے کہ وہ قبرستان نہ جائے، یا کچھ احتیاطیں ہیں کہ جنہیں ملحوظ رکھنا ہے؟ کیا پردے کے احکامات چینج ہو جاتے ہیں، یا جو ڈیلی روٹین کے احکامات ہیں وہ وہاں بھی لاگو ہوں گے؟ کیا خوشبو لگا کے جا سکتی ہے یا نہیں؟ جناب جانیں عالمہ صفا فاطمہ سے۔ جی میری بہن، اعوذ باللہ من قبرستان جانے کے الشیطان احکامات۔ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، کامل طریقے سے داخل ہو جاؤ۔ یعنی حکم شرع ہماری خواہشات کے مطابق ہو یا نہ ہو، بہرحال دین اسلام ایک مسلمان سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ کامل طور پر اسلام کے احکامات کو اختیار کیا جائے اور ان پر عمل پیرا ہوں، اور اسی میں یقیناً دلوں کا سکون بھی ہے اور آخرت کی نجات بھی اسی اصول سے وابستہ ہے۔ جہاں تک خواتین کے قبرستان میں جانے کے حوالے سے آپ نے سوال کیا، تو دیکھیں فی نفسی ہی خواتین کا قبرستان میں جانا یا مردوں کا قبرستان میں جانا، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے حوالے سے یہ بیان فرمایا کہ اپنے فوت شدہ لوگوں کی قبروں کی زیارت کیا کرو، ان کو پر سلام پیش کیا کرو اور ان کے لیے دعائے مغفرت، دعائے رحمت کیا کرو، یہ چیز تمہارے لیے عبرت کا ذریعہ بنے گی۔ صحیح۔ تو یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کریمہ سے جو ہمیں مفہوم ملتا ہے، اس سے واضح ہوتا ہے کہ میت کے لیے ایصال ثواب کرنا اور عبرت کے حصول کے لیے قبرستان کی زیارت وقتاً فوقتاً کرتے رہنا، یہ شریعت مطہرہ میں فی نفسی ہی جائز تو ہے، لیکن چند ایسی شرعی قباحتیں ہمارے معاشرے میں آج کل ظاہر ہے کہ فتنہ بھی عروج پر ہے، اور مردوں اور عورتوں کے اختلاط سے بچنے کا عام طور پر ذہن بھی نہیں ہوتا ہے، اور پردے کی رعایت کہاں پر کس مقام پر کیسے کی جائے گی، اس حوالے سے بھی چونکہ عام طور پر لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا ہے خواتین کو، لہٰذا علماء احتیاط کے پیش نظر یہ بیان کرتے ہیں کہ آج کل اگر احتیاط کی جائے اور خواتین گھر سے ہی ایصال ثواب کا اہتمام کر دیں تو یہ ان کے لیے زیادہ مناسب ہے، زیادہ بہتر ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سرکار نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابیہ حاضر ہوئیں اور انہوں نے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نماز پڑھنے کی اجازت طلب کی اور جماعت میں شامل ہونے کی اجازت طلب کی۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے جو احتیاطی پہلو کو مد نظر رکھتے ہوئے، بلکہ یوں سمجھ لیجئے کہ تقویٰ کا اعلیٰ مرتبہ بیان فرماتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ تمہارے لیے میرے پیچھے میری مسجد میں نماز پڑھنے سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ تم اپنے گھر میں اپنی نماز کا اہتمام کرو۔ ٹھیک ہے۔ اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھروں میں رہ کر اپنی عبادتوں کا اہتمام کرنا خواتین کے لیے اس کو زیادہ پسندیدہ قرار دیا ہے۔ صحیح۔ لہٰذا ایصال ثواب کا اہتمام اگر گھر سے ہی بیٹھ کر کر دیا جائے تو زیادہ مناسب ہے، اور اگر عبرت کے حصول کے لیے جیسا کہ کبھی جا رہے ہوں قبرستان کے پاس سے گزر ہو اور ایصال ثواب کا اہتمام کر لیا جائے تو اس میں فی نفسی ہی کوئی قباحت نہیں ہے، جیسا کہ میں نے ابتداً روایت بھی عرض کی۔ ہاں باقی جو اس طرح کے معاملات ہیں کہ قبروں پر جا کر رونا دھونا کرنا، بے پردہ جانا، یا مردوں اور عورتوں کا اختلاط ہو، ایسے موقع کے اوپر اگر خواتین جاتی ہیں تو اس کی شریعت مطہرہ میں ممانعت بیان کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے جناب، بات ہو رہی تھی قبرستان جانے کے آداب کے تعلق سے، کیا خواتین قبرستان جا سکتی ہیں؟ تو جناب کچھ احتیاطیں ہیں جنہیں ملحوظ رکھنا ہے، اور انہی احتیاطوں کو وہ ملحوظ نہیں رکھ پاتی، اسی وجہ سے یہ حکم دیا جاتا ہے۔ وہ جا سکتی ہیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ مفتی صاحب، مفتی محمد شاہد مدنی صاحب، معروف مذہبی اسکالر، ہمارے لیے بہت رسپیکٹڈ ٹیچر، آج بھی آن بی پر براہ راست ہماری رہنمائی کے لیے موجود ہیں۔ میں انہیں متعارف بھی کروا دوں اور انہیں سلام عرض کر دوں۔ السلام علیکم حضرت۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ۔ ہم ایک بریک لے رہے ہیں ناظرین اس موقع پہ، اور مفتی صاحب کا بھی میں اس حوالے سے جو ہے وہ نقطۂ نظر، بلکہ شریعت کیا احکامات دیتی ہے، جاننا چاہوں گی۔ ایک بریک لے رہے ہیں جناب، ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ اللہم صلی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظرین آپ دیکھ رہی ہیں پروگرام دین اور خواتین، ندا نسیم کاظمی کے ساتھ۔ جناب بات ہو رہی ہے قبرستان جانے کے آداب اور احکامات، بالخصوص خواتین کے لیے کیا ہیں۔ اس تعلق سے
بریک سے قبل عالمہ صفا فاطمہ ہماری رہنمائی فرما رہی تھیں، اور میں چاہتی ہوں مفتی صاحب اس موقع پہ میں آپ کا اوپینین شامل کروں قبرستان کے حوالے سے۔ الحمدللہ رب العالمین خالق السماوات والارضین والصلاة والسلام علی من کان نبیا و آدم بین الماء والطین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیکن زیارت قبور کے حوالے سے نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کا فرمان ہے، کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزورها فإنها تذکرکم الآخرہ۔ نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم فرماتے ہیں کہ میں تمہیں زیارت قبور سے منع فرمایا کرتا تھا، لیکن اب تم زیارت قبور کیا کرو، کیونکہ قبروں کی زیارت آخرت کو یاد کرواتی ہیں۔ اب یہاں پر جو زیارت قبور کی اجازت ہے، اس میں مردوں عورتوں میں کوئی فرق نہیں ہے، یعنی یہ زیارت جس طرح مردوں کے لیے ہے اسی طرح عورتوں کے لیے بھی ہے۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا قبرستان جانا ثابت ہے۔ شب برات میں حضرت عائشہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت البقیع میں پایا۔ صحیح۔ تو سب سے پہلی بات بنیادی یہ یاد رکھیں کہ عند العلماء فی ذاتی ہی زیارت قبور میں کوئی اختلاف نہیں ہے، تمام کے نزدیک جائز ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوا کہ پھر منع کیوں کیا جاتا ہے؟ تو بخوبی اس بات کو سمجھا جا سکتا ہے کہ مرور زمانہ کی وجہ سے بہت سارے فتنے پیدا ہوتے ہیں، اور اس میں ہمیں کئی ایسے مشاہدات ہمارے سامنے موجود ہوتے ہیں کہ خواتین کا ان مقامات پر جانا سبب فتنہ ہوتا ہے۔ لہذا جب ان عوارضات کو دیکھا جاتا ہے تو پھر علماء کرام ان کا ادراک کرتے ہوئے، مزاج شریعت کو پیش نظر رکھتے ہوئے کہ یہ تمام احوال نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی حیات ظاہری میں ہوتے تو بالیقین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرماتے۔ جیسے کہ ابھی حدیث پیش کی گئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیوتہن خیر لہن، ان کے گھر ان کے لیے بہتر ہیں۔ تو اب چونکہ ہمارے یہاں آپ نے بھی اس بات کا مشاہدہ کیا ہوگا کہ قبرستان ویرانے میں ہوتے ہیں، عورتوں کو اپنے جذبات پر کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، اور پھر عمومی میں بات کر رہا ہوں کہ یہ مزاج خواتین سے بڑا بعید ہے کہ وہ قبرستان جائیں اور دنیاوی باتیں نہ کریں، اور وہ قبرستان جا کر آخرت کی نصیحت حاصل کریں اور ان کی آنکھوں میں آنسو ہوں، یہ بہت بعید از عقل ہے۔ تو ان تمام مشاہدات کو پیش نظر رکھتے ہوئے پھر علماء کرام نے احتیاطاً، جو لفظ استعمال کر رہا ہوں احتیاطاً مطلب فی ذاتی ہی جائز ہے، لیکن احتیاطاً فرمایا کہ خواتین قبرستان نہ جائیں۔ اچھا یہ بھی یاد رکھیں کہ ہمارے ہاں شاید یہ سمجھا جاتا ہے کہ قبرستان جانا صرف ایصال ثواب کے لیے ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ قبرستان جانا ایصال ثواب کے لیے نہیں ہے، بلکہ اپنی قبر اور اپنی آخرت کو یاد کرنے کے لیے ہے۔ ایصال ثواب تو آپ گھر سے بھی کر سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ قبر پر کھڑے ہو کر یعنی قبر کے قریب کھڑے ہو کر فاتحہ پڑھیں تو اللہ ثواب عطا فرمائے گا، اور اگر آپ گھر میں پڑھیں گی تو اللہ ثواب عطا نہیں فرمائے گا۔ ایسا نہیں ہے، آپ گھر پہ بھی پڑھیں، اللہ ثواب عطا فرمائے گا۔ چونکہ قبرستان حاضری سبب فتنہ عمومی طور پر بنتا ہے، اس لیے منع کیا جاتا ہے۔ لیکن اگر کوئی ایسی خاص شاذ و نادر صورت ہو کہ صبر نہ آ رہا ہو، کسی بہن کو والدہ کا انتقال ہوا، والد کا انتقال ہوا، بھائی کا انتقال ہوا، بہن کا انتقال ہوا، اور بضد ہیں کہ میں جو ہے وہ صبر نہیں کر پا رہی، مجھے قبر پر جانا ہے، تو اگر وہ محرم کے ساتھ اندیشہ فتنہ کے بغیر حاضری دیتی ہیں تو گناہگار نہیں ہوں گی۔ وہ جو کراہت ہمارے ہاں کہا جاتا ہے، مکروہ تحریمی قرار دیا جاتا ہے، وہ فتنے کی وجہ سے قرار دیا جاتا ہے، قبرستان کے تقدس کے پامال ہونے کا سبب ظاہری بن سکتا ہے، اور پھر اس کی وجہ سے بہت سارے فتنوں کے دروازے کھلتے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے آپ تصور کر لیجئے کہ اگر مطلقاً جواز ہوتا اور نارمل روٹین میں جس طرح خواتین بازار جاتی ہیں اسی طرح قبرستان جا رہی ہوتی تو آج ہمارے قبرستانوں کا کیا حال ہوتا؟ خود اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کتنے فتنوں کے دروازے کھلتے۔ تو اس لیے فی ذاتی ہی جائز ہے، لیکن ممنوع لغیرہ ہی ہے، اجتناب بہتر ہے، اور اگر کوئی خاص صورتحال کے اندر اپنے محارم کے ساتھ وہاں پر حاضری دے دیتی ہیں تو انہیں گناہگار کم از کم قرار نہیں دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے جناب، تو یہاں جو پوائنٹ ہے، جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ حالات کے پیش نظر منع کیا گیا ہے، اور یہ صرف قبرستان کے لیے نہیں ہے، جن مقامات پہ بھی وہ سمجھتی ہیں کہ ان کا جانا سبب فتنہ ہو سکتا ہے تو وہاں کے لیے یہی حکم آئے گا کہ وہ نہ جائیں، لیکن فی ذاتی ہی وہاں جانا منع نہیں ہے۔ اچھا، ایک اور بات یہ ہے،
मैयत के अहकाम क्योंकि डिस्कस हो रहे हैं, इस्लाम मेरी बहन आलिमा डॉक्टर फरजाना, मैं आपकी समझाऊँगी, नहूसत के तसव्वुरात को रद्द करता है। ये जो तसव्वुर है दीगर अक़वाम से हमने लिया है कि वहाँ जाना, उसके साथ बैठना, उसका शौहर मर गया है या उसका कोई करीबी मर गया है तो उसको अपनी तकारीब में बुलाना या कोई ख़ास काम उससे करवाना बदशगुनी, ये बदशगुनी वाला जो लफ्ज़ है इस पे इसके हवाले से बात कीजिए। ये जो नहुसत की निगाह से ऐसी औरत को देखा जाता है कि जिसका शौहर नहीं रहा, कि जो बेवा हो गई है, इस ताल्लुक़ से बात कीजिए। मैं चाहती हूँ कि इद्दत के मुख्तसर शरई अहकामात और उसको जो नहुसत की निगाह से देखा जा रहा है, या मुझे कहने दीजिए, मुझे कहना अच्छा नहीं लग रहा, उसे मनहूस समझा जाता है, क्या शरई अहकामात है। एक कॉलर भी हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी मेरी बहन, कैसी हैं आप उमैरा? अल्लाह का करम, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्li हाल। आप ऐसे कहते हैं। निदा 3 सवालात हैं। पहला सवाल ये है कि हालत मजबूरी में खातून मज़ार की बाउंड्री में या कब्रिस्तान से गुजर सकती है कि नहीं? क्या सूरत में गुनाहगार तो नहीं होगी वो? हालात की मजबूरी में नहीं, हालत हैज में वो मजबूरी में गुजर सकती है कब्रिस्तान से या अच्छा मज़ार के समझ रास्ते गई में समझ चली जाए गई तो? समझ गई जी जी ठीक है। और अगला क्वेश्चन ये है कि कब्र के अंदर मैयत को बराह रास्त जमीन पर लिटाना चाहिए या यहाँ पे बाहर चटाई बिछाकर ऊपर मैयत को लिटा देते हैं कब्र में, तो अच्छा। इसमें बेहतर क्या है? बराह रास्त लिटाया जाए या चटाई बिछा के? ठीक है जी। और आखिरी क्वेश्चन मेरा ये है कि मज़ारात पर और कब्रिस्तानों में भी आजकल वीडियोस का बहुत रुझान हो गया है, मूवीज बन रही होती है मोबाइल से या वैसे ही, जी इस तरह से करना जी। कैसा है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आजकल ये जो वाला मामला है कि हम हर चीज़ को कैप्चर, मैंने ये भी देखा, ऐसी वीडियोस मौजूद हैं इंटरनेट पे कि एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, लोग जानकनी के आलम में हैं या उनका खून बह रहा है और उस वक्त आपको उनकी मदद करनी चाहिए। कुछ ऐसी बेहिसी भी मैंने देखी है, मेरे मुशाहिदे में है, उसके बजाय आप लोग खड़े हुए वीडियो बना रहे होते हैं। तो खुदारा हम सबको जो है वो समझना है और समझने की ज़रूरत है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब पे अपना ख़ास करम फरमाए। जनाब एक ब्रेक ले रहे हैं, अभी हाजिर होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन, निदा नसीम काज़मी के साथ। जनाब बात हो रही है इद्दत के अहकामात के ताल्लुक़ से और आलिमा डॉक्टर फ़रजाना हमारी रहनुमाई फरमा रही हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व सल्लम। शुक्रिया निदा। देखें, इद्दत के शरई अहकाम बयान करने से पहले थोड़ी इद्दत की क्या हिकमत है या मकसद क्या है। देखें, इद्दत में मतलब क्या है कि मखसूस वक्त के लिए वो खातून निकाह से रुकी रहती है। अब अगर इद्दत वफ़ात, क्योंकि हमारी जो टॉपिक है वो मैयत की रसूमात के एतबार से है, तो पहले मैं इद्दत वफ़ात के एतबार से बता रही हूँ कि अगर वो इद्दत है तो इसलिए है कि देखें वो जो खातून है उसका जो ज़ाहिरी सहारा और साहिबान था वो उसको शोहर था, वो उससे अब छिन गया है। तो एक तबई तकाजे भी होते हैं, वो गम की कैफियत में है, तो इसलिए ये टाइम पीरियड दिया गया है कि वो इस टाइम पीरियड में, क्योंकि शोहर ये भी है कि अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, तो वो उससे छिन गया है, तो वो उसके गम में इतना अरसा मतलब बैठी रहे। और फिर ये कि देखें, अगर पहले हम इस्लाम से पहले के दौर की बात करें तो जो इद्दत का जो ये था ना टाइम पीरियड, तो इसमें या तो बहुत ज़्यादा मतलब एक साल की इद्दत हुआ करती थी, और फिर उसमें वो भी कि एक कमरे में उसको डाल दिया, वो 1 साल तक वहीं रही, और फिर निकलने के भी वो मतलब बुरी तरीके से मतलब वो वर्डिंग में यूज़ नहीं करना चाहती कि वो किस तरह उसे फिर इद्दत से वो उठती थी। तो इस्लाम ने क्या किया कि मतलब एक मुतवाज़न सूरत बताई कि इस तरह इद्दत में बैठना, और इद्दत का मतलब हिफाजत नसब तो है, इद्दत में जो बैठा जाता है इसमें हिफाजत नसब भी है। दूसरा, अगर तलाक की इद्दत है तो इसमें एक ये होता है कि तफक्कुर करने का मौका मिल जाता है। देखिए, अगर दोनों के ज़ौजैन के आपस में इख्तिलाफात हुए हैं, ठीक है, लेकिन अगर आपके बच्चे भी हैं तो अगर खुदा न खास्ता तलाक होती है तो बच्चे सेक्रीफाइस कर रहे होते हैं, वो सबसे ज़्यादा इस बात को मतलब उनके ऊपर सारा प्रेशर आ जाता है आप अपनी अना के लिए, तो वो मतलब तलाक का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं, तो वो सोचने का तफक्कुर करने का एक मौका मिल जाता है। और इद्दत वफ़ात है तो वो गम की कैफियत में होती है, इसीलिए इद्दत मतलब ये एक टाइम पीरियड दिया गया है, क्योंकि उसके खातून के खुद के तबई तकाजे होते हैं, तो इसलिए इद्दत। और अगर इद्दत के जहाँ तक आपने एक बात की कि इद्दत के शरई हमारे साथ हैं, काफ़ी देर से शामिल कर लूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, बात कीजिए मेरी बहन।
हेलो, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी क्या सवाल है आपका? मरियम बात कर रही हूँ आरीवाला से। मरियम खुशामदीद कहती हूँ जी, क्या सवाल है आपका? जी, मेरा सवाल ये है कि अगर घर में कोई वफात आ जाए तो उनका जो 40वें दिन तक खाना भेजते हैं, जी मौलवियों का घर या हाफिज के घर, वो ठीक है या किसी और के घर में भेजना चाहिए? ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल की। जी और एक बात ये है कि इद्दत को ये भी ख्याल किया जाता है कि बाज़ ख़वातीन, मतलब हमारे यहाँ ये तस्वुर दिया जाता है या है ये मौजूद कि वो ये कहती हैं कि शोहर इस तरह का था या हम इद्दत क्यों करें, या बुज़ुर्ग हो गई हैं, मतलब बड़ी एज की हैं तो वो भी इद्दत नहीं करती। तो देखिए हुकूकुल इबाद के साथ साथ हुकूकुल्लाह भी है। तो अगर खातून इद्दत में बैठती है अल्लाह की रज़ा के लिए तो वो हक अल्लाह का हक अदा कर रही है, तो वो गोया उसे नफली इबादत का सवाब मिलेगा और जितना टाइम पीरियड बैठेगी। हमारे यहाँ अक्सर ये कुछ ना कुछ तवाहुम परस्ती के जनाजे के साथ चल लिया जाए तो अब इद्दत ख़त्म होगी, तो ऐसा कुछ शरई तसव्वुर नहीं है, बल्कि उसको सवाब मिलेगा। अब इद्दत के अहकाम तो जो तलाक याफ्ता खातून है, मतलब इद्दत दो तरह की होती है, एक इद्दत वफ़ात होगी, एक इद्दत तलाक। मगर अगर शोहर का इंतकाल हो गया तो इद्दत वफ़ात, और वरना तलाक की सूरत में या खुला की सूरत में। तो अगर हाँ वो ज़वातुल हैज़ है, यानी जिस खातून को पीरियड्स आते हैं, तो अगर तलाक की इद्दत है तो उसके 3 पीरियड्स होंगे इद्दत, और अगर वो ज़वातुल हैज़ से नहीं है, मतलब गैर ज़वातुल हैज़ जिसे पीरियड्स नहीं आते, तो उसके 3 मंथ्स होंगे। ठीक है। और अगर गैर हामिला है खातून तो इसकी मतलब तलाक इद्दत और तलाक वफ़ात दोनों क्या होगी, वज़े हमल। जैसे ही वज़े हमल होगा, डिलीवरी हो जाएगी, बच्चे की विलादत हो जाएगी, उसकी इद्दत खत्म हो जाएगी। और अगर गैर हामिला की तलाक वफ़ात की बात करें तो उसकी 4 माह 10 दिन है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, जहाँ तक आपका सवाल का दूसरा हिस्सा है कि उसको मतलब जो खातून बेवा हुई है तो उसे नहुसत की अलामत करार देना, ये कैसा है? तो देखिए बिल्कुल जाहिलाना रस्म है। इस्लाम इस तरह की तमाम रसूमात को ख़त्म करता है। तो बीइंग अ मुस्लिम, एक मतलब मुसलमान होने की हैसियत से जो हम इस्लाम के फॉलोवर्स हैं, इस्लाम के मानने वाले हैं, तो इस जाहिलाना रस्म से तो अब अपने दामन को बचा लेना चाहिए, क्योंकि इस्लाम में देखिए नेक शुगुन तो लिया जा सकता है, बदशुगुनी की कोई भी गुंजाइश नहीं है। यहाँ तक कि अगर बिल्ली रास्ता काट जाए तो हम उससे भी नेक मतलब बदशुगुनी लेते हैं। सही। तो जब अल्लाह ताला ने, इस्लाम ने तो एक जानवर से भी बदशुगुनी लेने को मना करार दिया है, तो वो तो अशरफुल मखलूकात है, आप उसे नहुसत की अलामत करार दे रहे हैं। आप वो देखें गम की कैफियत में है। रस्म अगर कायम ही करनी है तो अच्छी कायम कीजिए कि वो बेवा हो गई है, उसके बच्चे यतीम हो गए हैं, तो अब यतीम के सर पर हाथ रखें। वो दोहरी कैफियत में आपकी वजह से दोहरी अजियत में मुब्तला हो रही है। तो ये हमारा जो है ना, हम नए नए ट्रेंड इजाद कर रहे होते हैं, नई नई तरीके इजाद कर रहे हैं, तो कोई अच्छी रस्म इजाद कीजिए कि भाई उनके मतलब बेवा की हम मुआवनत कर लें, उसके किसी बच्चे की मतलब किफालत अपने जिम्मे ले लें। तो हम मुसलमान को आका करीम सल्लल्लाहु ने एक जो उम्मत मुस्लिमा है उसे एक इमारत करार दिया है कि एक ईंट दूसरी ईंट को मजबूत करती है। तो अल्लाह करे कि हम ये इस रस्म को इजाद करें, इस रस्म पर राइज हों कि हम उसकी सपोर्ट करें, उसको इसके दस्तो बाजू बन जाए। ठीक है, सपोर्ट करना तो फिर एक वो बदरजा औला अच्छी वाली बात हो जाएगी ना। लेकिन अगर आप वो भी नहीं कर सकते तो मुआशरती पाबंदियां जो लगा रहे हैं ना, एटलीस्ट कि आप उसको नहुसत की अलामत समझ रहे हैं, खुदारा ऐसा ना कीजिए वो नहीं करा कि वो किसी अच्छी जो है वो बेवा अगर खातून हो जाती है बाद में तो फिर उसको रसूमात में शामिल नहीं किया जाता, और जो वो दौरान इद्दत है तो फिर वो एक पर्दा लगा दिया जाता है। अरे आप उस पर्दे जो लटकने वाले पर्दा है उससे उसका ताल्लुक नहीं है। कमरे के पर्दे से बात कर रहे थे, कमरे का पर्दे वाला जो औरत का पर्दा है वो उस पे लाजिम या लागू होते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बात कीजिए मेरी बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है? मैं सोबिया कराची से बात कर रही हूँ। सोबिया बात कीजिए। मेरे 2 सवाल हैं जी, क्या सवाल मेरा है? पहला सवाल ये है कि जब हम नमाज स्टार्ट करते हैं तो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दी का ये पहली रकात में पढ़ा जाता है या हर रकात में पढ़ा जाता है? ठीक है। और मेरा दूसरा सवाल ये है कि मेरी अम्मी ने रोजे माने हैं और उनकी तबीयत सही नहीं है, जिनकी वजह से वो नहीं रख पा रही है रोजे, तो क्या मैं रख सकती हूँ अपनी अम्मी की जगह पर? ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी सोबिया, आपने हमें कॉल की। अच्छा सफ़ा, मैं आपकी समझ आ रही हूँ, और ये जो मौशरती पाबंदियाँ हैं इस ताल्लुक़ से अगर आप कुछ कहना चाहती हैं कि जिनका शरअ से कोई ताल्लुक़ नहीं तो बताइए। और दूसरा, मैयत के इसाले सवाब के लिए औलाद, अज़ा और अक़रबा जो हैं वो कौन से अस्कार पढ़ें, और मुख्तलिफ़ सूरतें जो हम देखते हैं इसाले सवाब की, गुरबा को खाना खिलाना, कूलर लगवा देना, मसाजिद की तामीर करा देना, मस्जिद में जो है वो दरियाँ और कालीन बिछवाए जाते हैं, जाए नमाज़ें दी जाती हैं, तस्बीहात जो है वो तोहफे में दी जाती हैं, ये सब कैसा है? जी देखें, कुछ पाबंदियाँ ऐसी होती हैं कि जो शरीयत नहीं डाल रही होती लेकिन मुआशरा
ہمارے اوپر ڈال رہا ہوتا ہے. جیسا کہ بیوہ کے حوالے سے ابھی بات بھی ہوئی ہے کہ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے, کسی عورت کے شوہر کا انتقال ہو, تو اس سے تعزیت کی جائے گی. تعزیت کا مطلب یہ کہ اس کو تسلی دی جائے گی. موقع تو تسلی دینے کا ہے, لیکن آتے ہی سب سے پہلے خواتین کا فوکس یہ ہوتا ہے کہ چوڑیاں سب سے پہلے توڑ دی جائیں, چاہے ہاتھوں پر زخم ہو جائیں, لیکن یہ عمل سب سے تمہاری پہلے کر عدت لیا شروع ہو گئی تو جائے. کیسے اسی پتہ طرح چلے گا چوڑیاں توڑ دو؟ دوپٹہ زبردستی جو پہنا ہوا ہے وہ اتار کر اور سفید دوپٹہ اس کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے. تو یہ تو اس کو باقاعدہ طور پر غم کی کیفیت بدرجہ اولا اس کے اوپر اس طرح سے طاری کرنا ہے کہ اس کو تسلی کے بجائے مزید اور غم کے سمندر میں ڈبویا جا رہا اب صرف کالے یا پھر سفید اسی کپڑے طرح پہنو, صحن میں نہ جاؤ, جی ایک کمرے میں قید ہو کے رہ جاؤ. تو جہاں تک یہ پردے کے احکام کا تعلق ہے تو ڈیفینیٹلی جو شریعت کے وضع کردہ احکام ہیں, عام صورتحال میں بھی پردے کے وہی احکام ہیں جو عدت میں لاگو ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ضرور ہے کہ گھر سے باہر بلا ضرورت یا جب تک کہ کوئی ایسی شرعی حاجت نہ ہو کہ باہر نکلے بغیر گزارا نہ ہو سکے, اس وقت تک گھر سے باہر جانے کی ممانعت ہے. لیکن گھر کے اندر اس کے ساتھ ایسے معمولات سر انجام دینا, خاص طور پر عدت کے دوران اور عدت کے بعد بھی ساری زندگی کے لیے, گویا کہ اگر وہ نکاح کا ارادہ کر لے گی تو وہ اس کے اوپر عیب لگا دیا جاتا ہے. اسی طرح اگر رسومات کہیں ہو رہی ہیں تو وہ جو شادی شدہ میرڈ خواتین ہیں ان کے ازواج بھی زندہ ہیں, صرف انہی کو رسومات میں آگے کیا جاتا ہے. حالانکہ دین اسلام کا اگر ہم اصول دیکھیں تو بیواؤں کے ساتھ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے خاص طور پر شفقت کا اہتمام فرمایا ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرما کر آپ کے مال کی بھی حفاظت فرمائی ہے, عفت اور عزت کی بھی حفاظت فرمائی ہے, بلکہ آپ کو ازواج مطہرات کا درجہ عطا فرمایا. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ابو طالب کے اشعار میں یہ الفاظ ملتے ہیں, عصمت للارامل, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیواؤں کے لیے پناہ گاہ ہیں. تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات تو یہ ہیں. اب اگر دیگر اقوام سے بعض لوگ کچھ معاشرتی پابندیاں دیکھ کر, ان کی رسومات دیکھ کر خواتین کے اوپر اپلائی کرتے ہیں تو یہ یقیناً ایک جاہلانہ عمل ہے جس کو ختم ہونا چاہیے. جہاں تک ایصال ثواب کا تعلق ہے تو مالی طور پر بھی ایصال ثواب کیا جا سکتا ہے, اور اس میں سب سے زیادہ جس کو فوکس کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ میت کا اگر نماز اور روزوں کا فدیہ ادا کرنا ہے تو وہ فوری طور پر ادا کیا جائے. اسی طرح اس کی طرف سے اگر زکوٰۃ کا اس نے آپ کو کہا ہے ادا کرنے کے لیے, میت نے وصیت کی ہے, اس کو فوری طور پر ادا کیا جائے, اس کے لیے یقیناً ثواب کا باعث بنے گی یہ چیز. مساجد کی یا دیگر اقربا وغیرہ کی جو غربا ہیں ان کی مدد کے لیے مال خرچ کیا جائے اور اس کا ثواب میت کو پہنچا دیا جائے. اور اسی طرح دوسری چیز جو بیان کی گئی ہے روایات میں وہ یہ ہے کہ علم نافع جو انسان پیچھے چھوڑ کر جاتا ہے وہ بھی اس کے لیے ایصال ثواب کا ذریعہ بنتا ہے. یا اگر اولاد علم دین حاصل کرتی ہے تو وہ بھی اپنے والدین کو ایصال ثواب کرے تو یہ ایک عظیم اجر و ثواب کا باعث بنے گا. اور آخری بات جو احادیث مبارکہ میں 3 چیزیں بیان کی گئیں کہ صدقہ جاریہ, اور اس کے بعد یہ کہ علم جس سے لوگ نفع حاصل کرتے رہیں وہ میت کے لیے ایصال ثواب کا ذریعہ بنتا ہے, اور آخر میں بیان کیا گیا کہ وہ اولاد, نیک اولاد جو والدین کے لیے دعا کرتی رہے. تو معلوم ہوا کہ جو مالی طور پر معاونت نہیں کر سکتا یا بدنی طور پر بھی عبادت کا اس کو والدین کے لیے ایصال ثواب کرنے کے لیے اس کو موقع نہیں ملتا ہے تو وہ کم از کم دعاؤں میں والدین کو ضرور یاد رکھیں, اور میت کے لیے پھر وہ جو بھی ان کے اقربا ان سے فوت ہو چکے ہیں تو ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھیں. یہ بھی میت کے ایصال ثواب کا ذریعہ قرار پا سکتا ہے. ٹھیک ہے مفتی صاحب, میرے کالرز کے سوالات ہیں. حمیرہ نے پوچھا کہ خاص ایام میں قبرستان سے گزرنا کیسا ہے؟ دیکھیں, قبرستان اور مزارات کا احترام بھی ہے جس طرح مساجد کا احترام ہے, لیکن یہ احترام بالکل اسی طرح نہیں ہے جس طرح مساجد کا ہے. اگر کوئی ایسی ضرورت شرعی پیش آ جائے تو پھر آپ قبرستان کے احاطے سے گزر سکتے ہیں, اس گزرنے پر گناہگار نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا, براہ راست قبر میں لٹایا جائے یا چٹائی بچھا کے لٹایا جائے؟ دیکھیں, جو سنت مبارکہ ہے اور جس طرح ہم مٹی ڈال رہے ہوتے ہیں کہ منہا نخرجکم تارۃ اخری, کہ ہم اسی سے دوبارہ نکالے جائیں گے اور اسی مٹی سے ہماری تخلیق ہوئی, تو اس میں چٹائی بچھانا جو ہے یہ درست طریقہ کار نہیں ہے. پھر تو جس کو جتنا پیار ہوگا, کوئی گدا بچھا رہا ہوگا, کوئی کمبل بچھا رہا ہوگا, اور ایسے بعض واقعات بھی رپورٹ ہوئے کہ کہیں ہمارے مردے کو سردی نہ لگے تو اسے کمبل میں لپیٹ دیا گیا. تو یہ طریقہ کار درست نہیں ہے, ڈائریکٹ مٹی پر لٹایا جائے گا. ٹھیک ہے. ویڈیوز بنائی جاتی ہیں
یہ عمل کیسا ہے؟ دیکھیں اگرچہ ویڈیو کے جواز کو بیان کیا گیا ہے، لیکن ابھی جو حدیث مبارکہ میں نے پیش کی تھی ابتداءً، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فزوروہا، زیارت قبور کیا کرو، فإنہا تذکرکم الآخرہ، کیونکہ یہ تمہیں آخرت کی یاد دلواتی ہے۔ ٹھیک، صحیح۔ آپ اس بات کو بخوبی سمجھتے ہیں کہ جب کیمرہ آن ہوتا ہے تو سارا ذوق و شوق روانہ ہو جاتا ہے، پھر بس اسی بات کی توجہ ہوتی ہے کہ کب میں کیمرے میں نظر آ رہا ہوں اور وغیرہ وغیرہ، اور کیسا نظر آ رہا تو ہوں۔ اس لیے ہمارے لوگوں کو چاہیے کہ کم از کم اس موقع پر تو احتیاط کریں۔ ہمارے اکابر جب قبرستان حاضری دیا کرتے تھے تو ان پر گریہ کا عالم یہ ہوا کرتا تھا کہ آنسوؤں سے داڑھی مبارک تر ہو جایا کرتی تھی، اور ہم جو ہے اس طرح کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں۔ اگرچہ جواز ہوتا ہے بہت ساری جگہوں پر، لیکن ہر جائز کام کو کرنا ضروری نہیں ہوتا، تو اس لیے آپ کو اجتناب برتنا چاہیے، ایسے مواقع پر اس چیزوں کا اہتمام نہ کیا جائے۔ اچھا مفتی صاحب، کل یہ بات ہوئی تھی کہ جو 40 دن تک کھانا بھیجا جاتا ہے وہ اگر مستحقین تک پہنچ رہا ہے تو مستحب عمل ہے۔ آپ مجھے یہ بتا دیجئے، آج جو مریم نے کال کی ہے اس تعلق سے، وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا کسی مؤذن صاحب کے یہاں یا کسی قاری صاحب کے یہاں بھیجا جائے یا کسی کے بھی گھر وہ کھانا بھیجا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اصل ایصال ثواب اور اطعام الطعام کا جو مقصد ہے وہ ہے ثواب کو پہنچانا، اور کھانے کے جو مستحق حقیقی ہیں وہ فقراء شرعی ہیں۔ ہمارے بعض لوگوں کے اذہان میں یہ بات بیٹھی ہوتی ہے کہ ہم نے اپنے ائمہ اور مؤذنین کو ہمیشہ فقیر ہی بنا کے رکھنا ہے، تو اس تصور کو بھی ختم کریں۔ ماضی میں ہوتا تھا کہ بھجوایا جاتا تھا اور ظاہری حالات بھی ایسے ہوتے تھے، لیکن اگر کوئی ویل آف اچھے لوگ ہیں، کھاتے پیتے لوگ ہیں، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ پھر فقراء کو بھجوایا جائے۔ تو گویا اس میں مؤذن اور امام کی کوئی تخصیص نہیں ہے۔ ہاں، جس طرح بعض گاؤں میں، دیہات میں اور بیکورڈ ایریاز کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ وہ بیچارے جو ہے وہ اس طرح سیٹ نہیں ہوتے جیسا ہونا چاہیے، تو وہاں پر انہیں بھی بھجوا دیا گیا تو اس پر اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا۔ ان کے ساتھ خاص نہیں ہے، اصلاً جو یہ کھانا بھجوایا جاتا ہے یہ فقراء کا حق ہے اور انہیں ملنا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ صوبیہ نے پوچھا ہے کہ یہ جو سبحانک اللہم پڑھا جاتا ہے یہ ہر رکعت میں پڑھا جائے؟ دیکھیں ثنا جو پڑھی جاتی ہے 4 رکعت والی نماز میں، اس میں صرف پہلی رکعت میں پڑھی جائے گی، دوسری، تیسری اور چوتھی رکعت میں نہیں پڑھی جائے گی، سوائے سنن غیر مؤکدہ کے، یعنی جو غیر مؤکدہ سنتیں ہیں، جیسے عصر کی پہلی 4 سنتیں ہیں، عشاء کی پہلی 4 سنتیں ہیں، تو ان میں جب ہم تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو اس میں ثنا پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ بقیہ جتنی بھی 4 رکعت والی نماز ہے اس میں صرف پہلی رکعت کے اندر ثنا یعنی سبحانک اللہم و بحمدک پڑھا جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ ان کی امی بیمار ہیں صوبیہ کی، تو وہ ان کی جانب سے روزے رکھ سکتی ہیں؟ دیکھیں ہمارے یہاں عبادات بدنی کے اندر نیابت جائز نہیں ہے، جیسے نماز عبادت بدنی ہے تو اس کی طرف سے کوئی نماز نہیں پڑھ سکتا، روزہ عبادت بدنی ہے اس کی طرف سے کوئی روزہ نہیں رکھ سکتا، ان کے روزوں کا فدیہ دیا جا سکتا ہے۔ تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ روزہ رکھ لیں، بلکہ جتنے روزے رہ گئے ہیں یا رہ رہے ہیں ان کی طرف سے ہر روزے کا ایک صدقہ فطر بطور فدیہ ادا کرنا لازم ہوگا۔ ٹھیک ہے مفتی صاحب، بہت ممنون ہیں ہم آپ کے، ماشاءاللہ ہم سب کی رہنمائی کے لیے آپ موجود ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تعدیر آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے۔ عالمہ صفا فاطمہ، میں آپ کی بہت مشکور ہوں، ماشاءاللہ بہت اچھے جوابات آپ کی جانب سے بھی ہمیں ملے ہیں، اور عالمہ ڈاکٹر فرزانہ، ہم آپ کے تہہ دل سے ممنون ہیں، ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سلامت رکھے میری بہن، بہت اچھے جوابات آپ کی جانب سے بھی ملے ہیں ہمیں۔ اور ناظرین آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ لوگ ہمیں کالز کرتے ہیں، زندگی انہیں وفا کی تو انشاءاللہ عز و جل اگلے ہفتے پھر سے حاضر ہو جائیں گے۔ کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اور ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ مقدسہ میں قبول و منظور فرمائے۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ یا اللہ یا رحیم یا کریم، مولا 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 میرے مولا مولا